مسئلہ کیا ہے؟ ایک شخص میرے پاس آیا، الحمدللہ ہر چیز کا پابند، نماز کا پابند، تہجد کا پابند، صبح شام ذکر کرنے والا. میں نے آج تک اس جیسا انسان زندگی میں نہیں دیکھا. ہر وقت اس کی زبان میں اللہ کا ذکر، ہر وقت اس کی زبان میں خیر، ہر انسان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا، ہر انسان کے ساتھ بھلائی کرنے والا. ایسا انسان میں نے زندگی میں نہیں دیکھا. 14 سال میں تکلیف میں تھا، درد میں تھا، بیماری میں تھا. واللہ میرے پاس آیا، کہتا ہے اسرائیل صاحب میں اتنے سالوں سے تکلیف میں ہوں، درد میں ہوں، بیمار ہوں، آپ میرے لیے کچھ نہیں کرتے ہو. میں اسے کہتا میرے بھائی جان واللہ عظیم میں تمہیں دیکھتا ہوں تو میرے آنکھوں میں آنسو آتا ہے. میں تمہیں دیکھتا ہوں، دعا کرتا ہوں کہ اللہ جس طرح تو نے اس کو عبادت کرنے کی توفیق دی، یا اللہ مجھے بھی بات کرنے کی توفیق عطا فرما. میں آپ کو دیکھتا ہوں تو میرے آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ تو مجھ سے بھی زیادہ جانتے ہو، آپ تو ماشاءاللہ ہر چیز کا اہتمام کرتے ہو. میں آپ کو کیا بتاؤں. وہ ساتھی چلا گیا. چلنے کے بعد اس نے امام صاحب سے گزارش کی. امام صاحب اس ساتھی کو میرے پاس لے کر آئے. کہنے لگا اسلائی صاحب اللہ کے اس کو دیکھو کیا مسئلہ ہے. میں نے کہا شیخ مجھے کچھ نظر نہیں ہے، میں اس کو کیا کہوں. میں معالج تھا. میں نے کہا مجھے سمجھ میں کچھ بھی نہیں، میں اس کو کیا کہوں، کیا دوں اس کو. یہ سب کچھ کرتا ہے، دعائیں یہ پڑھتا ہے، نماز یہ پڑھتا ہے، ہر وقت اس کی زبان میں اللہ کا ذکر فکر سب موجود ہے. میں اس کو کیا دوں. بیمار لگتا نہیں اس کو جادو ہے. تو میں نے کہا آپ ایک کام کرو. ہوتا کیا؟ میں رات کو تہجد پڑھ دو. ہوتا روز پڑھتا ہوں. میں اس کا چہرہ یوں دیکھ رہا ہوں. میں کہا رکو. میں نے کہا جب آپ ہاتھ دعا کے لیے اٹھاؤ، نماز پڑھنے کے بعد جب ہاتھ دعا کے لیے اٹھاؤ، اس میں اللہ کی تعریف بیان کرنا. جو بندہ جب دعا کرتا ہے اس کی ابتدا اللہ کی تعریف کے ساتھ کرتا ہے، اللہ دعا کو قبول کرتا ہے. میں کہا اللہ کی تعریف کرنا، سورہ فاتحہ پڑھنا، سورہ فاتحہ، پھر اس کے بعد درود شریف پڑھنا، پھر اس کے بعد اپنے گناہوں کی معافی مانگنا کہ اللہ کوئی غلطی ہوگا، کہ گناہ ہو گیا، اللہ مجھے معاف کرنا. یا اللہ اگر کسی نے مجھ پر کچھ کیا ہے، اے رب العالمین، اے میرے مالک، اے میرے مولا، اے میرے خالق، مجھے بتا، مجھے دکھا، اس چیز کو ختم کروا. اور پھر آخر میں درود شریف پڑھ کر میں نے کہا سو جانا، اللہ کی مدد کرے گا. جاؤ. وہ شخص گیا، رات کو عمل کر دیا. ایک ہفتہ ہی نہیں ہوا، شعاع اشراق کا وقت تھا. وہ کہتا میں گھر سے نکلنے لگا تو میں اپنے دروازے کے اوپر دیکھتا ہوں کہ ایک تعویذ لٹک رہا ہے. ایک تعویذ. میں پریشان کہ میرا کمرہ ہے، آج پہلی دفعہ یہاں تعویذ لٹک رہی ہے، کیسے ہو سکتا ہے. اس نے تعویذ کو کھولا تو دیکھا اس کے اندر اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا. اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا کہ فلاں نے فلاں کو، یعنی اس کو تکلیف ملے، اس کو درد ملے. جب میں نے دیکھا میں خود حیران رہ گیا. اللہ جب میں نے جب چیز کو لایا گیا، تعویذ کو میں نے کھولا، سورہ فلق ناس پڑھ کر پھونک کیا اور پانی میں ڈالا. اس کے جو الفاظ تھے حروف کو میں نے مٹایا. پانی کے ذریعے میں نے حروف کو مٹانے کے بعد پھر جب خشک ہوا تو میں نے اس کو جلا دیا. جلانے کے بعد وہ شخص ایسا ہو گیا جیسا کہ کوئی زندگی میں بیماری تھا بھی نہیں اس کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جب جادو ہوا، آپ ہر چیز کا اہتمام کرتے تھے. آپ کو ایسا لگتا تھا کہ کوئی کام کبھی کیا ہے کبھی نہیں کیا ہے. بعض دفعہ علماء کرام، ایک جادو ہے جو خاص علماء کرام پر کیا جاتا ہے، وہ انتہائی خطرناک جادو. ہمارے بہت سارے عالم ہر چیز کا اہتمام کرتے پھر بھی اس کے باوجود بیمار ہیں. تو ہم نے ان میں سے بات کا جب معائنہ کیا تو پتہ لگا کہ ان کے ساتھ جادو کا مسئلہ ہے. لیکن وہ کہتے ہیں ہم تو سب کچھ کرتے ہیں. بعض دفعہ ہم عمر پڑھتے بھی تو کچھ حاضر کچھ بھی نہیں ملتا. ہم کہتے ہیں کہ جناب والا یہ طریقہ جو ہم نے ابھی آپ کو سکھایا کہ 2 رکعت نماز پڑھیے، اس میں سورہ فاتحہ، درود شریف، اللہ سے گناہوں کی معافی کیجیے، جیسی وہ کرتے ہیں واللہ ان کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. یہ بے شمار واقعات ہیں. جب انتہائی پریشان ہو کے سمجھ میں نہیں آ رہا ہوں تو 2 رکعت رات کے کافی ہے. کیوں؟ تیرا رب